Disclaimer. We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. हेलो गाइस, आज की वीडियो फिर से बहुत ही ज्यादा धमाकेदार होने वाली है। जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है वंस अगेन। Hello everyone, this is your favorite Furqan. स्वागत है आप सभी लोगों का आज के एपिसोड में। चलिए शुरू करते हैं इंसानियत के नाम से। इस्माइल, ये फिर गाने चला रहा है यार। यार देखें, ये किस किस्म का मोमिन है तालिब भाई? ये बताएं जरा, किस किस्म का मोमिन है? गाने चला के बैठा हुआ। नहीं, वैसे भी ये तो वैसे भी डेकोरम के खिलाफ होते हैं कि आप एक लाइव सेशन के अंदर आ रहे हैं, अगर आप पहले भी गाना भी सुन रहे थे तो आपको बंद करके आएंगे आप। ये थोड़ी कि बैकग्राउंड में गाने चल रहे होंगे और आप जो है लाइव स्ट्रीम में बात करेंगे, तो वैसे ही गलत बात है। अब ये देख ले, ये कर क्या रहा है, गाने शाने चला के आया भाई यहाँ पे जो है ये देखिए कितना अजीब बात है। चले देखते हैं इसके गाने बंद हुए कि नहीं हुए। अभी तक गाने चला रहा है, अब इसको निकाल देते हैं क्योंकि इसका कोई फायदा नहीं है। इस्माइल यार, तुम पहले गाने तो बंद करके आओ ना, तुम 3 दफा ऐड किया, तुम गाने चला के बैठे हुए हो। अच्छा जी, ये एक और भाई है, मोमिन लग रहे हैं जी। मोमिन साहब, आप मोमिन है कि नहीं है? नहीं सर, मैं मोमिन नहीं हूँ। ओके, आपसे बाद में बात करेंगे, सॉरी बाद में बात करेंगे। सानिया मिर्जा जी आई हैं हमारे साथ। जी सानिया मिर्जा जी, आप मोमिन हैं? हेलो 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 जी, आपके पीछे शोर बहुत है। हाँ जी बोलिए। हेलो, आप मोमिना हैं? जी नहीं, आप किसी और को ले लीजिए। आई थिंक अभी बिजी हो आप। मोमिना चले, थैंक यू सो मच, आपको बाद में लेते हैं। ओके जी, तो वो एक ही मोमिन थे मिस्टर तालिब साहब, और वो जो थे वो गाने सुन रहे थे। वो पता नहीं हमारे पास आए क्यों हैं, लेकिन वो गाने सुन रहे थे। अब क्या किया जा सकता है जी साहब। ये देखिए फिर आ गए वो। अब अगर इन्होंने इस वक्त गाने चलाए हुए तो फिर ये मुझे कुछ कह नहीं सकते। बार बार प्राइवेट चैट में बोल रहे थे, तू डर गया मुझसे, मुझे ऐड नहीं कर रहा। तालिब साहब देखें जरा, धमकियां कैसे देते हैं कि तू डर गया मुझसे, ऐड नहीं कर रहा। और जब ऐड किया तो गाने चलाए हुए थे इसने। ये देखें, हाँ जी, हेलो, ये देखो, गेट लॉस यार। यार ये इस्माइल को अब कोई चांस नहीं मैं दूंगा। मोहम्मद खान साहब जी, मिलाद खान साहब जी, मिलाद खान साहब आप कौन हैं? मिलाद खान साहब भी चले गए। देखिए यार, आप लोग अगर आ रहे हो, मैं एक बंदे से बात कर रहा हूँ, आप लोग आ रहे हो प्राइवेट चैट में मुझे धमकियां दे रहे हो कि मैं डर गया, और उसके बाद जब आप आते हो तो आपको इतना भी नहीं है कि रिस्पेक्ट के। यार आप आए हो तो बात करो, फिर भाग रहे हो, क्यों ऐसा कर रहे हो? ये मैं कर देता हूँ आपकी तरफ से इन लोगों को कि भाई जिसने आना है बात करना है, भाई कोई डेकोरम होता है, कोई बात करने का तरीका होता है। बैकग्राउंड के म्यूजिक और नॉइस को बंद करें और बिल्कुल भाई एक बंद कमरे में होके बात करें, ताकि बात करने का भी लोगों को भी मजा आए, सुनने का भी मजा आए। ये कोई तरीकेकार थोड़ी है भाई। क्या तमीज भी हमें सिखानी पड़ेगी क्या? थैंक यू सो वेरी मच ताहिर भाई, तालिब भाई। चले जी, इस्माइल साहब एक बार ये देख, अब इनको मैं क्या ऐड करूं यार। ही इज अ वेस्ट ऑफ टाइम मैन। एंड देन ही सेज कि यार मैं फिर इन्हें कुछ बुरा भला कह दूंगा, कोई गाली निकाल दूंगा, तो फिर ये कहेंगे यार तुमने ऐसा क्यों किया। अच्छा, आप एक काम करें, आप एक काम करो, इसको ऐड करो और उसको बोलो बात करें। मैं देखता हूँ म्यूजिक के साथ या गानों के साथ कैसे बात करता है। इसको गाने चला रहा है ना। नहीं तो गाने ये तो वैसी स्टूपिडिटी है भाई। गाने चलाएगा तो मेरी स्ट्रीम पे स्ट्राइक आ जाएगी ना कि मैंने एक कॉपीराइट म्यूजिक प्ले कर दिया। दैट्स व्हाट दे आर ट्राइंग टू डू। ये तो मतलब स्टूपिडिटी का जो है ना लेवल ऑफ हाइट है भाई। यानी इससे साबित ये होता है कि इन लोगों को कुछ अम्ब का इंफॉर्मेशन नहीं है, पता नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे आते हैं टाइम वेस्ट करने के लिए। क्या कहते हैं सर आप? बिल्कुल भाई, टाइम बात ये हो रही है कि बात हो रही है, आप एक एतराज कर रहे हो, उसके ऊपर एक बात हो रही है। तो ये देखो, अब ये खुद बोल रहा है ले भाई ले भाई। ये इसका क्या मकसद है भाई? इस्माइल भाई, मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आप, अगर आपको वो लेता है भाई कॉल के ऊपर, तो आप अपना बैकग्राउंड म्यूजिक बंद करें, और अगर आपने बात करनी तो करें, वरना रहने दें। ये तो आप सबका टाइम वेस्ट कर रहे हैं मेरे भाई। इसको लें, आप लेते हैं, देखते हैं अगर इस दफा इनका म्यूजिक चल रहा है कि नहीं। हाँ जी, इस दफा नहीं चल रहा, शुक्र है इन्होंने बंद किया। हाँ जी, हाँ जी,
बोलिए। अरे भाई गाना मैं नहीं बजा रहा, बगल में बज रहा है गाना। तो किसी साइड पे समझ जाके में आई बोलना बात? ना, हाँ, गाना मैं किसी नहीं जगह बजा रहा साइड पे जाके बात करें ना। भाई। मैं पहले ही बोल चुका हूँ, मैं तुम्हारे कमेंट में भी बोला था कि मेरे पास प्राइवेट स्पेस नहीं है। व्हाट्सएप पे आ जाओ, व्हाट्सएप पे चैट में बात नहीं, करेंगे। तो तुमने मैं कहा कि मैं टेक्स्ट छुप के चैट में बात नहीं बात नहीं करता, करता हालांकि चेहरा तुमने छुपाया हुआ है, ठीक है ना? सर। हालांकि चेहरा मैं तुमने छुपाया हुआ है, ठीक हाँ, ठीक है। और अब आ जाते हैं पॉइंट पे, अब आ जाते हैं पॉइंट पे, अच्छा अब नहीं, छोड़ो वो पॉइंट सब बाद बात, में आते हैं, पॉइंट पे बाद में आते ठीक हैं। है? सबसे पॉइंट पे पहले आ देखिए, जाते हैं, ठीक है ना? पॉइंट सुकून लें थोड़ा सा। आपको आप मेरी मुझे आवाज ये आ रही है? बताओ कि आपको प्रॉब्लम क्या है? आपको मेरी आवाज आ रही है आप इस्लाम यार? ये बात सर देखें, ये बात करने आ रहा है। ये देखें, बात बारी बारी होती है या सिर्फ एक वन साइडेड होती है? इनको दावा दे, इनको सिर्फ यहाँ पे आके मेरे खिलाफ सिर्फ चंद एक चीजें उठानी है या इन्हें बात करनी है? मैं आपको बताता हूँ मसला क्या है। देखो हम्म, एडम, ये आप अगेंस्ट मुसलमानों की बात करते हो तो लोगों के जज्बात होते हैं, ठीक है? तो उसको आपको भी जरा थोड़ा सा बंदे को ठंडा ठंडा तो होने दो ना। आप भी तो ठंडा नहीं होने दे रहे ना उसको यार। सर क्योंकि शोर बड़ा है, मेरे हेडफोन लगाए होते हैं और इनके पीछे इतना शोर है कि ये शोर होता है यूजुअली इट जस्ट मेक्स मी गो मैड। बिकॉज आई नो। देखें, आप इतने शोर के साथ बैठ के आ रहे हैं मेरे पास, तो मैं आपके साथ क्या बात कर सकता हूँ? नहीं नहीं, वो आपकी बात बिल्कुल ठीक है ना? सही है। बात यह है कि मैं उसको यही समझाने की कोशिश कर रहा था कि भाई अगर बात करनी है तो बंदा एक अलग जगह पे चला जाए, कोई बाहर निकल जाए कि जहाँ पे शोर ना हो। लेकिन चलें, एक बंदा आ गया तो आप उसको आने देते, जरा उसको ठंडा तो होने दो, उसको देखो तो सही वो कह क्या रहा है। मैं अब उसको ठंडा होने देता हूँ, लेकिन उसके पास शोर बहुत है, खज्जल हो जाता है मेरे दिमाग जो है ना। ये ले ऐड करते हैं इनको, चलें वो वापस चले गए, बाहर चले गए। अच्छा जी, अच्छा तालिब भाई, जी नाउ जी। दैट वी आर हियर एंड आप बहुत मुझे अच्छे इंसान लग रहे हैं। बहुत जी कम जी। मैंने पाकिस्तानी लोग देखे हैं जी जी। जो थैंक यू। इस तरीके से, मुनासिब तरीके से, अच्छे तरीके से बात रखें और बात करें। ठीक है, बहुत लिटरली स्पीकिंग मैं काफी अरसे से यहाँ पे ये पाकिस्तान में आके बात कर रहा हूँ। वैसे मैं पाकिस्तानी हूँ, आपको पता लग गया होगा मेरी बातों के स्टाइल से और सारा, और एक्स मुस्लिम हूँ, ये भी आपको पता लग गया होगा। जी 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 जी। और तो काफी देर से मैं इस चीजों के ऊपर बातचीत कर रहा हूँ, लेकिन बात यह है कि बहुत कम पाकिस्तानी मुसलमान ऐसे आते हैं जो इस तरीके से अच्छे तरीके से बात करें। अदरवाइज आप ज्यादातर देखिएगा कि वो आते हैं और सिर्फ गालियां ही निकालते हैं, ज्यादा कुछ उनके पास नहीं होता भाई बात गालियों के यह है अलावा। कि गालियां निकालने से आप किसी जगह पे पहुंचते नहीं हैं, ठीक है? इनफैक्ट लोगों को ये पता चलता है कि आप कितने पढ़े लिखे हो इस बात से। जब आप गाली दोगे तो क्या आपको गाली देना नहीं आती है? सवाल तो ये, ठीक है? बिल्कुल। गाली आपको भी देनी आती है, ठीक है? अगर मैं आके आपको गालियां दूं और मैंने फर्ज करे 10 दी और आपने 2 दी, तो फायदा क्या हुआ? ये गालियों के लिए थोड़ी खोली है आपने जगह, ठीक है ना? गालियों का कंपटीशन हो रहा होता है सर अक्सर औकात। ये तो स्टूपिड। सही सही बता रहा हूँ, गालियों का कंपटीशन चल रहा होता आई है नो अक्सर औकात। भाई, आई नो ये पाकिस्तान के और इंडिया के लोग बहुत ज्यादा जज्बाती लोग हैं, ठीक है? तहम्मुल नहीं है, और मैं कोशिश करता हूँ तहम्मुल से बात करूं। इनफैक्ट जितनी मेरी नॉलेज है उसी के मुताबिक बात करने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि बहुत सारी, जैसे अभी आपने ये चीजें मेरे सामने रखी, ये सारी चीजें फर्स्ट टाइम मेरे सामने आई है। मैंने इस पे जो आपने बात की है उस पर गौर भी मैंने फर्स्ट टाइम किया है, ठीक है? अच्छा, बट मैं आपको जो आपको जवाब देने की कोशिश कर रहा हूँ वो अपने ईमान के मुताबिक देने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है मेरे भाई? क्योंकि ये जो आपके सवालात है ना, बेसिकली ये एक आलिम के लेवल के हैं, ठीक है? जो सर आपको आलिमों ने तो मुझे निकाल दिया ना। वो कहते हैं कि उन्होंने मुझे जवाब नहीं देना, उन्होंने मेरा काटना है गला। नहीं नहीं नहीं। हाँ हाँ, लिखा हुआ है सर उनकी वीडियो, उनकी आवाजें, उनकी लाइव स्ट्रीम मेरी स्ट्रीम्स में पड़ी हुई हैं, आप देख सकते हैं जाके। हाँ, उन्होंने कहा उसकी इसको एक तो हमने नहीं बताना, हमने तो इसको कोई जवाब नहीं देना, हमने तो इसका सिर्फ काटना है गला। ये मैं पाकिस्तानी आलमों की बात कर रहा हूँ। हाँ, तो उसकी वजह है। देखें, मैं आपको एक चीज बताऊं, हम्म, आप जब भी बात करें सिर्फ एक चीज का ख्याल रखें, जब आप अल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाकी प्रॉफिट्स और सहाबा के बारे में कोई भी बात करें तो आप उनको इज्जत दें मेरे भाई, क्यों? ठीक है? अगर आप इज्जत देंगे, इज्जत से मुराद ये कि उनके लिए कोई बदतमीजी के अल्फाज इस्तेमाल ना करें, कोई
آپ کا جو مدعا ہے وہ رکھیں, آپ اپنی طرف سے ایڈ نہیں کریں اس کے اندر, ٹھیک ہے چیزیں. ہم تو سر دیکھیں حجت, ہم جو حجت بناتے ہیں وہ حجت ہم اپنے پاس سے تو نہیں بنا رہے ہوتے, حجت جو لکھی ہوئی ہے ہم تو وہی دکھا رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب جس طرح آپ نے شروع میں کہہ دیا کہ اب دیکھیں ایک بندے کو, جس طرح آپ نے شروع میں کہہ دیا کہ ایرم بھائی آپ اپنے پاس سے بنا رہے ہیں اور وغیرہ وغیرہ, میں نے تو اپنے پاس سے نہیں بنایا, جو حجت لکھی ہوئی ہے وہ بیان کر رہا ہوں اور اس کو میں امپلیمنٹ کر رہا ہوں کہ آج کل کے زمانے میں اگر کبھی ایسا ہوگا آپ کے ساتھ, یا چلے اس زمانے میں بھی کبھی ایسا ہو کسی کے ساتھ, تو کیا ہوگا بھلا؟ وہ ایسا ہی ہوگا نا, ایک بندہ پھڑک رہا ہوگا, ایسا ہی فیل ہو رہا ہوگا آپ کو. یہ اسماعیل بھائی دوبارہ واپس آئے. یہی تو میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں میرے بھائی. آپ ایک دیکھو, آپ نے میرے سے بات کی, آپ سمجھتے ہو کہ میں جو بات کر رہا ہوں, میں جو آپ کو مشورہ دے رہا ہوں آپ سمجھتے ہیں کہ میں غلط دے رہا ہوں؟ پہلے تو یہ نہیں سر, آپ مشورہ تو صحیح دے رہے ہیں, مجھے پتا ہے آپ کو اس بات کا مشورہ. ہاں کیوں, دیکھیں وہ ایک الگ بات ہے کہ آپ نے مزے لینے, وہ ایک الگ چیز. اس سے بھائی سے بات کر لیں. ہیلو جی جناب, جی جناب. ہاں ہیلو جی بھائی, جناب. میں گالی, پہلی بات گالی تو دیتا نہیں ہوں میں, ٹھیک ہے, ابھی تک میں نے ایک بھی گالی نہیں دیا ہے, ٹھیک ہے نا, تو میرے اوپر تہمت نہ لگائے کہ میں گالی دیتا ہوں, ٹھیک ہے. سر آپ کے اوپر ہاں نہیں لگا. دوسری بات, میں نے آپ سے ایک سوال پوچھا تھا, میں نے آپ نہیں بات چل رہی تھی تو میرے ہی لے کے چل رہی تھی, میں نے ایک سوال پوچھا تھا کہ آپ کو اسلام سے پرابلم کیا ہے کہ آپ اسلام کو ڈیفیم کرنے میں لگے, کیونکہ اسلام پہلے مجھے یہ کلیئر کر دیجیے. کہ اسلام مجھے قتل کرنے کا بولتا, کس چیز کا قتل؟ مجھے قتل کرنے کا بولتا, کس چیز کا نہیں, میرا قتل کرنے کا بولتا, مجھے قتل کرنے کا بولتا. کس کو کہا قتل کرنے کے لیے؟ مجھے. نہیں تو تمہارا قتل ہوگا, کون کرے گا, کس کو حکم دیا گیا کہ تمہارا قتل کرے؟ کوئی بھی کر سکتا ہے. کیسے؟ کیا مطلب کہاں لکھا ہے قرآن میں؟ کہاں لکھا ہے قرآن میں کہ تمہارا قتل کر دے؟ سر دیکھیں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 33 اور بے شمار لا تعداد احادیث. ٹھیک ہے, ٹھیک, نہیں حدیث نہیں, قرآن کی آیت پیش کریں, قرآن کی آیت پیش کریں. سن لیں میری بات سنیں. آپ صرف ہو سکتے ہیں قرآن اونلی مسلمان, ٹھیک ہے. ہمارے نہیں میں حدیث کو بھی مانتا ہوں, میں حدیث کو بھی مانتا ہوں, میں حدیث کو بھی مانتا ہوں. یار آپ اسٹیٹمنٹ پوری نہیں ہونے دیتے نا, یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اگر آپ نے سوال ٹھیک ہے بولیے. ہاں بولیں. لا تعداد احادیث ہے, ٹھیک ہے, جس کے اوپر پاکستان میں سارا کچھ ہوتا ہے. فار ایگزامپل اگر میں پاکستان, آپ انڈیا کے لگ رہے ہیں مجھے, پاکستان سے, انڈیا سے؟ ہاں میں انڈیا سے ہوں. اوکے, اگر آپ پاکستان کی بات کریں جہاں پہ میں ہوں, وہاں پہ اگر آپ محمد صاحب کی بے حرمتی کر دیں تو آپ کو ٹھیک ہے پھانسی کی سزا ہے, ٹھیک ہے. یہ مقدمہ ہی جعلی ہے, جو جعلی ہے بوس, مقدمہ ہی جعلی ہے. اوکے ہوگا جعلی, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. مجھے فرق اس وجہ سے, بالکل اس چیز سے نہیں بالکل پڑتا کہ جعلی ہے. آپ کیا کہتے ہیں اس سے مجھے فرق اس وجہ سے نہیں پڑتا کہ میں پاکستان کی نقل ہوں اور میں پاکستانی ہوں, سو مجھے فرق نہیں پڑتا اس تو چیز سے. آپ کو سنو نا, آپ کو فرق اس بات سے بھی نہیں پڑنا چاہیے, آپ کو فرق اس بات سے بھی نہیں پڑنا چاہیے کہ پاکستانی عالم یا عوام کیا کر رہی ہے. آپ کو فرق اس بات سے پڑنا چاہیے کہ قرآن میں کیا لکھا ہے, کیونکہ آپ اسلام کو ڈیفیم کر رہے ہیں, مسلمانوں کو ڈیفیم نہیں کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. مسلمان اگر کوئی دارو پی رہا ہے تو اس کی وجہ سے اسلام بدنام نہیں ہوگا, ٹھیک ہے نا. اسلام اپنی جگہ بالکل 100% صحیح ہے, ٹھیک ہے نا. اگر کوئی مسلمان گناہ گاری کر رہا ہے تو اس کا الزام مسلمان پہ جائے گا, اسلام پہ نہیں. تو میرے بھائی میں وہی بتا رہا ہوں, ہاں بولیے. میں نے کب کسی مسلمان کے ایکشن کو جرنلائز کیا ہے؟ مجھے ایک جگہ بتا دیں تو جہاں پہ میں نے ابھی آپ سے کیا سوال پوچھا تھا کہ آپ اسلام کو ڈیفیم کیوں کر رہے ہیں, تو آپ نے کیا دیا, کیا جواب دیا آپ نے؟ یار ایک تو بندہ سنتا نہیں. ٹھیک ہے میں سن رہا ہوں, بولو. سر دیکھیں, میں نے اسلام کے اوپر بات کی ہے اور اسلام میں قرآن اور حدیث دونوں شامل ہیں, ٹھیک ہے, اور احادیث کثیرہ ہیں, احد نہیں کثیرہ ہیں. من بدل ٹھیک ہے, دین کثیرہ سمجھ گئے. من بدل دین فاقتلوا. من بدل دینہم فاقتلوا, مطلب جو دین چھوڑ دے اس کو قتل کر دو. جی سر, نہیں ہے. نہیں بالکل نہیں ہے, قرآن میں کہیں نہیں آیا یہ بات. میں نے کہا حدیث کثیر ہے, تو پھر قرآن کہاں سے آ گیا یار؟ اب یہ بات, اب میری بات سن لو, اب میری بات سنو نا, میں کیا کہہ رہا ہوں, پہلے میری بات میں جواب دے رہا ہوں. غلط جواب سن لو. فٹ بال نہیں کھیلنا, آپ سنو نا, جواب سن لو. میں فٹ بال نہیں کھیل رہا, فٹ بال نہیں, آپ کا جواب دے رہا ہوں, میں آپ کا جواب دے رہا ہوں. ٹھیک ہے بولو. یہ لکھی ہوئی ٹھیک ہے ایک حدیث, ٹھیک ہے بولو. دوسری حدیث, ہاں ٹھیک ہے, تیسری حدیث, ٹھیک ہے, چوتھی حدیث,
ٹھیک ہے 5ویں حدیث، ٹھیک ہے 6ٹھی حدیث، ٹھیک ہے 7ویں حدیث، کتنی دیکھیں؟ ٹھیک ہے 8ویں، ٹھیک ہے 9ویں، 10ویں، 11ویں. علی نے تو 2 لوگوں کو جلا بھی دیا، یہ دیکھیں علی نے تو 2 ٹھیک ہے کو جلا بھی دیا، یہ دیکھیں جلا دیا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے Some ٹھیک ہے people ٹھیک ہے apostatized after accepting Islam. کچھ لوگوں نے ٹھیک ہے اسلام قبول کرنے کے ٹھیک بعد ہے اسلام چھوڑ دیا. علی burned them with fire. ٹھیک ہے علی نے ان کو ٹھیک ہے آگ سے جلا دیا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے اور تو کچھ ابن عباس نے کہا کہ یار میں آگ سے نہ جلاتا، میں البتہ انہیں قتل کر دیتا، کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا اور ہے کچھ من بدل دینہ فاقتلوہ. اور کچھ جی بولیے. اور کچھ اور کچھ ہیلو بولیے سر. ہو گیا نا آپ کا؟ ٹھیک ہے اب میرا جواب سن لیجیے. میں سنائیے. کہہ رہا ہوں آپ حدیث ایک پیش کریں یا 1000 پیش کریں، مجھے اس سے کوئی فرق. چلیں آواز قرآن میں جائے گا تو وہ چاہے صحیح حدیث ہو چاہے غلط حدیث ہو، وہ قابل قبول نہیں ہے. ٹھیک ہے نا؟ قرآن سے سمجھ ٹکرا میں کے آئی بات؟ دکھائیں. تو قرآن کی آیت دیں اور اس کو قرآن سے ٹکرائیں پلیز. آپ قرآن میں بتا دیں کہاں لکھا ہوا ہے. سر قرآن کی آیت آپ دیں اور بتا اس دیں. حدیث کو قرآن میں سے کہہ رہا ٹکرائیں. ہوں میں کہہ رہا ہوں آپ قرآن میں یہ عقیدہ دکھا دیں. میں کہہ رہا ہوں آپ قرآن میں یہ عقیدہ دکھا دیں. میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا. اسماعیل ہاں سنیں. بولیے نا. ہاں ہاں سن لیا، بولیے دیکھیں آپ نے بولے یہ سن لیا حجت، سن پھر لیا. وہی بات ہے، پھر بولتے جا رہے ہو. آپ نے یہ حجت پریزنٹ کی ہے کہ حدیث اگر قرآن سے ٹکرائے تو آپ اسے چھوڑ دیں گے. اب چونکہ حجت آپ نے پیش کی ہے، ایویڈنس بھی آپ نے پیش کرنا ہے. مجھے اس سے ٹکراتی ہوئی آیت دیں قرآن سے. تو میں آپ کو ایویڈنس دے رہا ہوں نا. آپ عقیدہ جو ہے اسلام میں، دین اسلام میں بھائی عقیدہ جان ڈو اینڈ ہیلو ڈونٹ ہیلو کرنا کیا ہے اور نہیں راکٹ کیا. سائنس، بھائی راکٹ سائنس. جان میری بات سن لو. اوکے لسن ویری کیئرفلی. پہلے سن لیں تاکہ آپ مجھ سے بات کر سکیں. The burden of proof is upon the person who presents an authoritative word. آپ نے ایک authoritative word پیش کیا ہے کہ اگر کوئی حدیث قرآن سے ٹکرائے تو اس حدیث کو ہم نے ایکسپٹ نہیں کرنا، چاہے وہ کثیرہ ہو چاہے وہ واحد ہو. اب آپ کا برڈن آف پروف از آن یو کہ آپ نے مجھے کوئی قرآن کی آیت پریزنٹ کرنی ہے جو ان احادیث کے ساتھ ٹکرائے. اور یہ بھائی صاحب بھاگ گئے ہیں ایک دفعہ پھر. طالب بھائی یہ دیکھیں یہ کیا عجیب بات کر رہے ہیں. ذرا یہ بات آپ کو سمجھ آتی ہے؟ دیکھیں اب آیا واپس اگر ان کو میری بات سمجھ آ گئی ہو تو. لوگ گمراہ کر رہا ہے اس کو. تو میں لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے. اوکے چلیں ایک آیت دیجئے جو اس حدیث سے ٹکرا رہی ہو. ایک تو لوگ جذباتی ہوتے ہیں. میں کیا بولوں. بات یہ کہ ایک تو آدمی کو تحمل سے بات کرنی چاہیے. اگر جذبات بھی ہیں تو جذبات پہ قابو رکھنا چاہیے. آرام سے بات کرے، باری باری بات کرے. ایک تو جب بات میں دیکھیں اس میں یہ طریقہ کار آپ کا بالکل صحیح ہے. جیسے میں اور آپ بات کر رہے تھے، آپ پہلے ایک بات کرتے تھے پھر میں بات کرتا تھا. اس سے سب کو جو ہے سمجھ میں آتا تھا. اچھا میں ان سے ذرا تھوڑی سی ریکویسٹ کر دیتا ہوں. سر آپ بات کر لیں ان سے. یہ لیں آپ ان سے بات کر لیں، میں پیچھے ہٹ دیتا ہوں. یہ لیں آپ بات کریں. اچھا اسماعیل بھائی. ہیلو. اسماعیل بھائی اسماعیل بھائی طالب بھائی السلام بولتا علیکم. ہوں. ہاں بولو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اچھا ایک تو اسماعیل بھائی آپ کی جو ہے نا آواز کٹ رہی ہے، ٹھیک ہے، بار بار. دوسری بات یہ کہ ایک تو شور بہت زیادہ ہے، ہاں پلس آپ جو ہے نا تھوڑا سا تحمل سے بات کرو، جذبات سے نہیں. آرام سے سکون سے باری باری نہیں بات کرو. جذبات سے. ارے جذبات سے نہیں. میں جذبات سے بات نہیں کر رہا. میں اپنا مقدمہ پیش کر رہا ہوں. اب انہوں نے کہا کہ آپ قرآن سے کوئی آیت پیش کریں جو یہ حدیث ٹکراتی ہو. قرآن میں لکھا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم لوگ اس دین سے پھر جاؤ گے تو اللہ مطلب جو ہے کہ دوسرے کو مطلب جو اس دین میں لے گا. ٹھیک ہے نا؟ اللہ غنی ہے، اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر تم لوگ پھر جاتے تو پھر جاؤ. اللہ نے قتل کا حکم نہیں دیا، قرآن میں لکھا ہے، ترجمہ ہے. ٹھیک ہے نا؟ اگر بولیں گے تو وہ میں مطلب جو ہے کہ اس کا دلیل بھی پیش کر دوں گا، لیکن اس کو سرچ کرنے میں ٹائم لگے گا. ٹھیک ہے؟ میں یہاں ذاکر نائک کی طرح جو ہے نا رٹا لگا کے نہیں بیٹھا ہوں. ٹھیک ہے؟ لیکن قرآن میں لکھا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم لوگ دین سے پھرو گے، یعنی کہ مطلب جو کہ اس ٹائم کے مسلمان جب یہ قرآن نازل ہو رہا تھا، ٹھیک ہے نا، تو کہا گیا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تم لوگ دین سے پھر جاؤ گے تو اللہ تو بے نیاز ہے، وہ دوسرے کو اس دین کے لیے چن لے گا. ٹھیک ہے نا؟
वहां पे कत्ल का हुक्म नहीं दिया। ये रहा पहला जवाब। दूसरा जवाब ये है कि आप हदीस से कोई अकीदा नहीं बनाएंगे। डू एंड डोंट्स कुरान में है, क्या करना है और क्या नहीं करना है ये अल्लाह ताला ने कुरान में नाजिल कर दिया है, ठीक है ना। ये डू एंड डोंट्स है, कैसे करना है, हाउ, ये आप हदीस से पेश करेंगे। हदीस जो है शरात के लिए इस्तेमाल होगा, अकीदा के लिए नहीं। अकीदा अगर हदीस से बनाने लगे ना तो हदीस में तो बहुत घोटाला हो चुका है, दीन इस्लाम तो बचेगा ही नहीं, ठीक है। बात पहले मेरी ये सुने। तो आप कुरान से कोई ऐसी आयत पेश करें जहां लिखा हो कि जो दीन छोड़ दो उसको कत्ल कर दो, बात खत्म, सर जो आपका मुकदमा साबित हो जाएगा। जो आयत आपने प्रेजेंट की है वही आयत जो है ना आपको इसकी तस्दीक करती है कि दीन से फिरने वालों को मारा जाता है। नहीं नहीं, वहां कहीं नहीं लिखा हुआ कि दीन से फिरे तो मार देंगे। आप आयत आधी प्रेजेंट कर रहे हैं, आयत पूरी पढ़ चले आप पूरी प्रेजेंट कर दें। हाँ पूरी प्रेजेंट कर दें। आप आयत पूरी पढ़े जरा, क्या है? दें आप। मैं तो अभी वो आयत नंबर जानता नहीं हूँ, आपको पता है तो आप दें। हाँ आप लोग जानते ही नहीं है कुछ भी, यही तो प्रॉब्लम है। आप नहीं, मैं आपको दे सकता हूँ ना। इस्माइल साहब, इसीलिए इस्माइल साहब रुके यार, एक तो आप रुकते नहीं, हवा के घोड़े पे सवार है। आपने मुझे प्रेजेंट किया सूरह माइदा की आयत नंबर 54, ठीक है। And who have believed, whomever of you should revert from his religion, Allah will bring forth in place of them a people, other people. He will love, who will love him, humble towards the believer, strong against the disbeliever. They will strive in the cause of Allah. युहाजिदून फी सबीलिल्लाह, वो अल्लाह की राह में जहाद करेंगे। वला यखाफून लौमाता इल्लम ज़ालिकल फज़लुल्लाहि युतीहि मिन यशाअ वल्लाहु तआला वसीउल अलीम। नाउ देखो, काफरों पर बहुत भारी और अल्लाह की राह में जहाद करेंगे। सर ये जो अल्लाह की राह में जिहाद है और ये जो काफिरों के ऊपर स्ट्राइव करेंगे, ये किस तरीके से कर रहे हैं, कौन कर रहे हैं? इसका जवाब तो हो गया आपका। अब मैं जवाब दे दूं, अब मैं जवाब दे दूं, बताइए अब मैं जवाब दे दूं। बताइए सर, बहस कम करें, जवाब बताएं। बताइए सर, किथे गए? वो मौजूद है, उनका लगता है नेट का मसला। बताइए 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 बताइए। हाँ बोल तो रहा हूँ। किसमें बताएं आपकी, वो किधर लिखा है कि जो दिन से फिर जाए, जो दिन से फिर जाए उसको कत्ल कर दो, कहाँ लिखा है बताएं आप जरा। आप बताएं ना, अब आप बताएं क्या हो रहा है यहाँ पे। अरे तो मुकदमा तो आपने पेश किया है ना, आप बताएं। ये तो अल्लाह की राह में जिहाद करने का हुक्म है, ये तो मोमिनों को दिया गया है, ये तो मोमिनों को हुक्म है, ये तो यहाँ क्या और जगह भी हुक्म है, अल्लाह ताला ने कुरान में कई जगह कहा है। और जिहाद किससे किया जा रहा है? जिहाद किससे? काफिरों से किया जा रहा है जिहाद, काफिरों से। एक अपोस्टेट कौन है? अपोस्टेट कौन है? सर तालिबान ने बोल लेंगे हम। अपोस्टेट कौन है? क्या अपोस्टेट मतलब? अपोस्टेट कौन है? अपोस्टेट मुसलमान है? हिंदी में बोलो, हिंदी में। मुर्तद मुसलमान है? मुर्तद, मुर्तद ये किसको कहा जा रहा है? ये आयत जो नाजिल हुई है किसको कहा जा रहा है? क्या उस समय वो जिसपे नहीं आप ये बताएं, आप ये बताएं, सुने आप जो है ना बात को घुमाए नहीं, आप ये बताएं कि ये आयत सुनो ना, मैं क्या सुनो, आप पहले मुझे सुनो, आप पहले। मुर्तद कौन है? मुर्तद कौन है? काफिर है कि नहीं? मुर्तद काफिर है। ओके, थैंक यू सो वेरी मच। बिल्कुल। क्या करें अब? क्या करें अब? क्या करें? क्या क्या करें? क्या क्या करें आप बताएं। इतना सी बात है। हरबुर रिदा क्यों हुई थी? क्या इतनी सी बात? हरबुर रिदा क्यों हुई थी? हरबुर रिदा क्यों हुई थी? हरबुर रिदा क्या होता है? हरबुर रिदा क्यों हुई थी? वो क्या होता है? मोहम्मद साहब की वफात के बाद अबू बकर ने 1.5 साल हरबुर रिदा की थी, अपोस्टेसी वार की थी। क्यों की थी? वो क्या होता है? वो क्या होता है? अच्छा वो मैं मक्का से मतलब जो कि हरबुर रिदा क्या होती है बताएंगे? आप बताएं ना, आपसे बात कर रहा हूँ मैं। तालीम हरबुर रिदा क्या होती है? आप बताएं। उन लोगों से लड़ाई जिन्होंने इस्लाम छोड़ दिया। हर्ब का मतलब होता है वार, जहाद। आपने देखा? आपने देखा? आपने देखा? मोहम्मद को आपने देखा? आपने देखा? अरे नहीं, मोहम्मद को आपने देखा? मोहम्मद तो कुरान से साबित है, कुरान से साबित है, कुरान से साबित है। मोहम्मद तो कुरान से साबित है, कुरान से साबित, कुरान से साबित है, कुरान से साबित है, कुरान से साबित है, कुरान से साबित है, कुरान से साबित है,
قرآن سے ثابت ہے, قرآن سے ثابت ہے, بالکل کر دوں گا, بالکل کر دوں گا. سورہ محمد پڑھو, سورہ محمد پڑھو, سورہ محمد پڑھو. باپ سے مطلب نہیں ہے, باپ سے مطلب نہیں ہے, باپ سے مطلب ہی نہیں ہے, باپ سے مطلب ہی نہیں ہے, کیوں نہیں ہے, باپ سے مطلب ہی نہیں ہے. کیوں ہے, کیوں ہے؟ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, ہمیں اس سے مطلب ہے, ہمیں پیغمبر محمد پہ ایمان لانا ہے, ہمیں پیغمبر محمد سے ہمیں پیغمبر محمد پہ ایمان لانا ہے. پیدا کہیں سے بھی ہو, اس سے تمہیں کیا مطلب ہے؟ کہیں سے بھی ہو, جہاں سے تم پیدا ہوئے وہاں سے سب پیدا ہوئے. بکواس کیا, کیا بکواس, کیا بکواس؟ جہاں سے تم نکلے, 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 جہاں سے تم نکلے. ایک کہاں سے منٹ نکلا میں, کہاں سے نکلا میں, بس ہو گیا, بس ہو گیا, بس ہو گیا. اسماعیل بھائی, ارے اسماعیل کہاں سے نکلا؟ ایڈم اسماعیل پلیز. ہوں, بات یہ ہے, میں نے آپ لوگوں کو پہلے بولا تھا, ایڈم بھائی آپ کو بھی بولا تھا. میں کیا بول رہا ہوں, میں کیا بول رہا ہوں, کام کی بات کرو, الٹی سیدھی باتیں نہ کرو, سوال جواب کرو اس چیز پہ, کام کی بات پہ سوال کرو, یہ فالتو کی باتیں نہ لاؤ, ڈیبیٹ کرو ڈیبیٹ کے طریقے سے, فالتو کی باتیں نہ لاؤ. آپ میوٹ کریں اس کو, ایک اپنے مائک ہاں میوٹ کریں, میوٹ. ہاں ایڈم بھائی, بات یہ ہے کہ جذبات سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ ہم نے لڑائی, دیکھو اس میں شور آ رہا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے فائدہ. اچھا آپ کا بھی بلڈ پریشر بڑھے گا, اس کا بھی بلڈ پریشر بڑھے گا, کوئی فائدہ نہیں ہے اس بات کا. بات یہ ہے, اب دیکھیں یہ بندہ تمام حدیثیں, تمام صحابہ اکرام کے جو اعمال ہیں ان کو کھڈ لائن لگانے کے بعد صرف یہ ثابت کرنے کی کوشش کرے گا کہ قرآن یہ کہہ رہا ہے اور قرآن وہ کہہ رہا ہے. نہیں نہیں, میں آپ کو جواب دے دوں. قرآن میں کی جواب, سورہ مائدہ کی آیت نمبر 33 کو آپ کے تمام علماء اکرام کہتے ہیں کہ جب وہاں پہ لکھا ہوا ہے نا کہ جو کرپشن ان دا لینڈ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, سورہ مائدہ کی آیت نمبر, یہ 54 پریزنٹ کی ہے نا, 54 سے پہلے سر 33 آتی ہے, 33 کے بعد 54 آتی ہے, ٹھیک ہے. 33 کے اندر آیا ہوا ہے فساد, کرپشن ان دا لینڈ. جو کرپشن کا ورڈ, فساد کرپشن کا ورڈ یہاں پہ آیا ہوا ہے نا 33 کے اندر, وہ ظاہر کر رہا ہے کس کو, کہ جو لوگ کرپشن کر رہے ہیں اور جو آپ کے لوگ ہیں نا جو اپوسٹسی کرتے ہیں, ٹھیک ہے, دے آر ایکچولی ڈوئنگ کرپشن ان دا لینڈ, ٹھیک ہے. اور اس کو آپ کے تمام محدثین اکرام اور سکالرز اس چیز پہ ایگری کرتے ہیں آلموسٹ یونینیمسلی. مجھے نہیں پتا کہ آج کل کے لیٹسٹ سکالرز کیا کہتے ہیں, آئی ڈونٹ نو, لیٹسٹ کو میں پڑھتا نہیں ہوں, ٹھیک ہے. جس طرح آپ کے انجینئر مرزا کہتے ہیں نا, اگر آپ نے دین کو سمجھنا ہے تو ارلی سکالرز کے پاس جائیں. ارلی سکالر سے بھی اچھا ہے کہ آپ صحابہ اکرام کے پاس جائیں, یعنی کہ ابو بکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی, ٹھیک ہے. تو کہتے ہیں دین کو سمجھنا ہے تو آپ کو ان کے پاس جانا پڑے گا. اگر ان کے پاس نہیں ہے تو پھر آپ جائیں گے بعد کے جو لیٹسٹ جو ارلی کے محدث ہیں, قرطبی, طبری, اور یہ اسلامک انجینئر بھی بول رہے ہیں, ان کی کئی آرٹیکلز ہیں اور ویڈیوز ہیں, آپ نے دیکھی ہوں گی. اسلام, اب آپ بند کریں, آپ سے بات نہیں کر رہا, میں طالب سے بات کر رہا ہوں, چپ کر جائیں, میوٹ کریں اپنا, میں نے آپ کو میوٹ کیا تھا. تو طالب بھائی, اب اگر یہ سارا کچھ ہم نے کرنا ہے تو ابو بکر نے جب حرب الردہ کی 1.5 سال تو انہوں نے غلط کی تھی. میں آپ کو بتاتا ہوں, دیکھیں وہ مسلمہ کذاب کے خلاف انہوں نے جنگ کی تھی. ایک تھا صرف کیا بھائی, وہ پورا جتھا تھا, وہ پورا جتھا تھا. مسلمہ کذاب نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا, ٹھیک ہے, نبوت کا دعویٰ کیا تھا. ایک سیکنڈ, نبوت کا, سوری نبوت, خدائی کا دعویٰ کیوں کر رہے ہیں, نبوت کا دعویٰ کیا تھا, نبوت, سر میرے منہ سے سلپ آف ٹانگ ہے بھائی, تو ایسی میری بات کو پکڑنا نہیں, میں بول رہا ہوں میرے الفاظ غلط ہیں, میں اسے کریکٹ کر دیا سر, کوئی مسئلہ نہیں, میں نے آپ کو کریکٹ کر دیا, کوئی مسئلہ نہیں, ٹھیک ہے. وہ نبوت کا دعویٰ کیا تو اس کے خلاف جنگ ہوئی تھی. دوسری بات, وہ جو آپ نے وہاں پہ لکھا ہوا ہے, اچھا نہیں, ایک سیکنڈ پہلے یہ دیکھیں, مسیلمہ الکذاب کے ساتھ لڑائی سیپریٹ ہے. اس لڑائی کا نام کیا ہے, حرب الردہ. ردا کیسے کہتے ہیں سر, ردا, اب یہ تو مجھے نہیں پتا. جو کہ چھوڑ دے دین اسلام, رد کر دے دین اسلام. حرب الردہ, اپوسٹسی وارز, مرتدوں کے خلاف وارز. دیکھیں سر, مسیلمہ الکذاب بھی وہاں پہ بیچ میں آ جاتا ہے, یس آئی نو, لیکن وہ آپ کی مین حجت نہیں ہے. اس کا نام یہ نہیں ہے کہ حرب فی مسیلمہ الکذاب, نہیں, یہ حرب الردہ ہیں. آپ ایک دفعہ اگر خود جا کے پڑھ لیجئے گا, میری بات پہ یقین نہ کریں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, I don't have to worry about that. آپ پڑھ سکتے ہیں حرب الردہ. یس, مسیلمہ الکذاب کا نام بھی اس میں آتا ہے, اس کے ساتھ بھی لڑائی کی تھی, ٹھیک ہے, یس کی تھی, انکار نہیں کر رہا, مگر میجورٹی جو آپ کی لڑائی ہوئی تھی وہ کس کے خلاف ہوئی تھی, وہ ہوئی تھی اپوسٹسی کے خلاف, کہ محمد صاحب کی وفات کے بعد
مسلمانوں نے دین اسلام کو چھوڑنا شروع کر دیا تھا. ٹھیک ہے, اس کی وجہ سے آپ کی حرب الردہ شروع ہوئی تھی. ٹھیک ہے, اور اسی لیے اس کو اپوسٹسی وار کہا جاتا ہے, ردہ وار کہا جاتا ہے. سر میں آپ کو ایک اسکالر ہے اپنا الازہر یونیورسٹی کے, سر انہوں نے ایجپٹ میں سر سیٹلائٹ ٹی وی کے اندر بات کرتے ہوئے اپوسٹسی وار کے بارے میں بیان کیا. ٹھیک ہے, انہوں نے کیا بیان کیا ہے سر, میں آپ کو وہ سنا دیتا ہوں. اگر آپ کو کوئی شک پھر بھی ہو تو کوئی مسئلہ نہیں, لیکن یہ وہ لوگ ہیں جو کہ یعنی دین اسلام کو آپ مانیں گے کہ میرے سے اور آپ سے بہت زیادہ اچھے طریقے سے جانتے ہیں اور مانتے ہیں, کریکٹ؟ اچھا ایڈم بھائی, کہیں آپ نئے والوں کو لے رہے ہیں, کہیں آپ پرانے والوں نہیں, سے وہ نئے والے پرانے والوں کو ہی ایکسپلین کریں گے نا. دیکھیں میں کہتا ہوں کہ اگر نئے والے نے اپنے پاس سے کچھ پریزنٹ نہیں کیا, بٹ رادر قرآن, حدیث اور سننا اور ارلی لوگوں کی لکھی ہوئی تفسیر کو بیان کیا, تو دیٹس فائن, آئی ڈونٹ ہیو اینی ایشو. لیکن اگر وہ اپنی حجت بیان کر رہے ہیں, سر آپ کو پتا نا کہ امام کیا نام تھا ان کا, جنہوں نے وہ لکھی تھی بخاری کی تفسیر, کیا کہتے ہیں ان کو, جنہوں نے بخاری کی تفسیر کس نے لکھی تھی, بھلا یاد اس وقت نہیں آ رہا. فتح الباری کس نے لکھی ہے سر؟ فتح الباری امام حجر اسقلانی. سر امام حجر اسقلانی اپنی کتاب حجر اسقلانی, ٹھیک ہے, وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ایون علماء دین کی اپنی سوچ سے بہتر ہے کہ آپ ایک ضعیف حدیث کو سورس بنا لو. آپ کو پتا نا اس بات کا؟ جی جی. اچھا اسماعیل بھائی کہہ رہا ہوں, میڈم بھائی میں نا میرے گھر میں آج دعوت. اچھا دعوت یہ سن لیں اور پھر چلے جائیں. یہ دیکھیں, یہ سن لیں, میں بالکل میں بعد میں فالو کروں گا آپ کو. مجھے یہ سن دو تین لوگ آ چکے ہیں, یہ آپ یہ سن لیں اور پھر چلے جائیے گا. یہ دیکھیں, یہ وہ ان کی بات بتا رہا ہوں, یہ سن لیں. عربی کے اندر ان کی یہ ساری بات ہے, نیچے جو ہے نا وہ لکھی ہوئی ہے ٹرانسلیشن. ٹھیک ہے, یہ سن لیجیے. الردة لو تركوا الردة ما كان هناك إسلام, كان انتهى الإسلام منذ وفاة الرسول عليه الصلاة والسلام. فالوقوف أمام الردة هو الذي أبقى الإسلام. وفي آية المائدة إنما جزاء الذين. اب دیکھیں یہ بھی سورہ مائدہ کی آیت نمبر 33 دے رہے ہیں. قرطبی, طبری اور ابن کثیر تینوں ایگری کرتے ہیں کہ سورہ مائدہ میں ردا لوگ یعنی اپوسٹس شامل ہیں. يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض أن يقتلوا أو يصلبوا. جاء عن أبي قلابة وغيره من التابعين إن هذه جاءت في المرتدين, وجاءت أحاديث كثيرة, مش حديث واحد ولا اثنين ولا ثلاثة, أحاديث كثيرة عن یہ نہیں کہہ رہا ایک دو یا تین, کہتا ہے ایک دو یا تین حدیثیں نہیں ہیں, حدیث کثیرہ لکھی ہوئی ہیں. عدد من الصحابة يعني في أن يقتل المرتد. حديث ابن عباس من بدل دينه فاقتلوه. حديث ابن مسعود لا يحل امرئ إلا بإحدى ثلاث, السيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. وحديث أبي موسى الأشعري ومعاذ ابن جبل. اب دیکھ لیں سر, انہوں نے اپنے پاس سے کچھ نہیں دیا, انہوں نے صرف احادیث دی ہیں اور قرآن کی آیت دی ہے. طالب بھائی ایز لانگ ایز آج کا اسکالر بھی یہ کر رہا ہے نا, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ ہم نے جانا پیچھے ہی ہے اسلام کو سمجھنے کے لیے. ٹھیک ہے, آج کی حجت یوز نہیں کرنی. سر بہت اچھا لگا سر آپ سے بات کر کے. تھینک یو سو ویری مچ. میں آؤں گا, ٹھیک ہے. تو باقی سوری میں آپ سے بہت بات کرتا, لیکن پتہ ہے کیا, بار بار جو ہے نا نیچے سے آ رہے ہیں بول رہے ہیں یار وہ روٹی تو لا دو. آپ یقین مانو سر, پلیز آپ کریں, پلیز کریں, کوئی مسئلہ نہیں ہے سر. خیر سے جائیں. تھینک یو سو ویری مچ, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, اور تھینک یو. آپ جیسے بھائی آلویز ویلکم.